हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी होस्ट रुखसाना इमैनुअल और आप देख रहे हैं बी द लाइट चैनल। व्यूअर्स, इस वक्त हम लोग यहां पर पहाड़गंज के इलाका UC9 में मौजूद हैं। इस वक्त हम लोग यहां पे आए हैं जुबैर साहब के इंटरव्यू के लिए। हम चाहते हैं कि वो अपने बारे में आवाम को आगाह कर सकें, आप लोगों तक उनके बारे में सारी बातें पहुंचें, ताकि कल जब इलेक्शन हो तो आपको पता हो कि आपको कौन सा नुमाइंदा जो है उसको सिलेक्ट करना है और किसको वोट देना है, कौन सा नुमाइंदा जो है उसने अपने इलाका में कितना काम किया है और कौन कल को इलेक्ट होकर आपके काम आ सकेगा। व्यूअर्स, ये सारे प्रोग्राम हम लोगों ने आपके लिए अरेंज किए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारे प्रोग्राम पसंद आएंगे। आइए जुबैर साहब से बात करते हैं और उनके बारे में जानते हैं। व्यूअर्स, इस वक्त हम लोग जुबैर साहब के ऑफिस में मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि उन्होंने अपने इलाका में अपने लोगों के लिए क्या कुछ किया है और वो खुद ही अपने बारे में आपको बताएंगे कि वो इस वक्त किस सीट के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं और आगे उनके क्या मंसूबे हैं। आइए उनसे बात करते हैं। जी जुबैर साहब, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? जी, खुदावंद का शुक्र, बिल्कुल ठीक। जुबैर साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त हम लोग आपकी जो इलेक्शन कैंपेन है उसके हवाले से जो आपके आगे प्लान्स हैं आवाम के लिए, कल को इलेक्ट होकर जो आपने सोचा है कि आप अपने आवाम के लिए करेंगे, उन सारी बातों के हवाले से हम लोग इस वक्त आपके पास मौजूद हैं। आप हमें ज़रा अपने पार्टी का और अपने बारे में पूरा इंट्रोडक्शन करवाएंगे आवाम के लिए, हमारे लोगों के लिए, कि क्या है आपके पार्टी का, आप किस पार्टी से इलेक्शन लड़ रहे हैं और आपकी पार्टी का क्या मंशूर है हमारे जो अक़लियती नुमाइंदगान हैं उनके लिए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जुबैर है और मैं इलाका पहाड़गंज का रहायशी हूँ। मेरा UC9 से ताल्लुक़ है। यहाँ से मैं वाइस चेयरमैन पाकिस्तान MKM की तरफ से मैं फ़ाइट कर रहा हूँ इलेक्शन वाइस चेयरमैन के लिए। हमारा मंशूर खिदमत है, जैसे कि हमारा पहले भी मंशूर खिदमत रहा है। बिला मज़हब, बिला रंग व नस्ल, बिला तफरीक, हर मज़हब, हर छोटे बड़े के दरवाज़े पर उनकी बुनियादी सहूलतें पहुँचाना, ये हमारी पार्टी का, ये हमारा अवलीन मकसद है। ठीक है, जो कि हम अपनी तहरीक के कायदीन की बात को रखते हुए चलते हुए उसको इंशाल्लाह पूरा कर रहे हैं और फ़र्दन हमें हमारी तहरीक से हिदायत मिलती है। जो सा काम करना है, जिस तरह करना है, वो हम बता रहे होते हैं और हम उसको फॉलो कर रहे होते हैं। रिसेंटली जो कि पहाड़गंज से मैं ताल्लुक़ है, चूँकि मैं बताता चलूँ कि एक अरसा दराज से करीब 70 साल पुरानी आबादी है जो कि लीज़ नहीं थी, कच्ची आबादी में काउंट होती थी। इसको वक्तन फ़वक्तन हमारे बुज़ुर्गों ने, जो भी थे, जहाँ भी थे, उन्होंने बहुत मेहनतें की, जेलें काटी, मारे खाई, लड़े झगड़े, बहुत मुश्किल से उन्होंने जहाँ तक पहुँचाना था पहुँचाया। और बीच में मुख्तलिफ सियासी पार्टियाँ भी आईं, जैसे कि मैं जो रिसेंटली हमारी गवर्नमेंट पार्टी उन्होंने और जो वफाक में है उन्होंने, दोनों ने बहुत कोशिश की, जो कि इलाका लीज़ नहीं हो सका जबकि वो रूलिंग में थे। आखिरकार ये सहरा MKM को जाता था, तो MKM से जब वाबस्तगी हुई हमारे भी और न्यू जनरेशन के हाथ में आया, तो वो काम जो कि हमारे बुज़ुर्गों ने छोड़ा हुआ था, जहाँ पर कोशिश कर रहे थे, उसको, उस शम्मा को, उस मिसाल को हमने लिया और आगे लेके चले और इस मोहल्ला पहाड़गंज को हमने लीज करवा कर छोड़ा, जो कि ये सहरा MKM को जाता है। ठीक है, ये लीज हुआ एक अरसा दराज के बाद। और इसके साथ मैं ये बताता चलूँ कि जब ये लीज हुआ, इसकी फाइल्स जो डिस्ट्रीब्यूशन थी उसका प्रोग्राम हमने उसको प्लान किया। उस दरमियान में जितने भी पहाड़गंज में कम्युनिटी सेंटर्स थे, जो कि चर्चेस थे एस्टैब्लिश, उनको फाइल्स भी हमने तहरीक की तरफ से, पाकिस्तान MKM की तरफ से हमने उनको गिफ्ट दी गई। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर जो कम्युनिटी सेंटर था उस पर एक बड़ा बचड़ लगना था, जो कि एक खाली बेजान वैरान गंदा, जहाँ लोग कचरा फेंकते थे, जहाँ अंबार लगा हुआ था कचरे के, उसको एक खाली प्लॉट को कम्युनिटी सेंटर की जो जगह थी वो बनाया। पहले उसका कचरा निकाला, फिर उसको बनाया और माशाल्लाह से अब लोग वहाँ बैठते हैं। एक छत बनी हुई है, प्यारी सी बनी हुई है, पंखे लगे हुए हैं, हवा में बैठते हैं, ताकि हमारी अगर कोई मैयत हो जाए, कोई प्रोग्राम हो जाए, कोई खुशी हो गमी का, लोग छत के नीचे बैठ के अपना प्रोग्राम करते हैं। रिसेंटली जब मैं आया, हम लोगों ने बागडोर संभाली,
تو ہم نے اپنی تحریک سے بات کی, اپنے قیادت سے بات کی, رابطہ کمیٹی سے ہم نے بات کی, ہمارے ٹاؤن سے بات کی, تو انہوں نے ہمیں ایک بجٹ دیا جس پر ہم نے ریسنٹلی پہلے بھی ہم نے ہی یہاں پانی کا کام کروایا تھا, پورے علاقے میں پانی کا ہم نے کام کروایا, گھر گھر پانی پہنچایا. پھر ہم نے علاقے کو سولنگ کروائی, مینس کہ سی فلورنگ کروائی. پھر بیچ میں ہماری پارٹی کے حالات سب کو پتہ ہے کیسے رہے. اب دوبارہ سے جب ہم ورکنگ کر رہے ہیں, ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں, لوگ ہمیں اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں اور سکھ کا سانس بھی لے رہے ہیں کہ آپ لوگ آئیں, کیونکہ ہم وہ لوگ ہیں جو کہ یہیں پر رہتے ہیں اور یہیں رہنا ہم نے, اور اپنے لوگوں کے لیے کام کرتے رہے ہیں اور کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. اچھا زبیر صاحب, آپ ہمیں یہ بتائیں گے کہ اس علاقہ کے ایکچولی مسائل کیا کیا ہیں؟ مسائل تو بہت سے ہوتے ہیں, لیکن جو بیسک مسائل ہے کیا آپ ان کے بارے میں چھوٹا سا بتائیں گے کہ یہاں پہ اصل میں جو بیسک مسائل ہیں کیا؟ بنیادی جو مسئلے ہیں, بلکہ مسائل کا پہاڑ کہہ لیں یہاں پر ہیں, تو جو ان میں سے کچھ گنے چنے ہیں کہ بلدیات کے حوالے سے میں کھڑا ہوں, بلدیات پہ بات کروں گا. بیسکلی یہاں پر سیوریج کا ایک مسئلہ ہے, بہت بڑا ہے, جو کہ ابھی تک حل نہیں ہوا. جو لاسٹ جب ہماری گورنمنٹ آئی تھی تو ہم نے کوشش کر کے ہر گلی میں جہاں تک ہو سکتا تھا ہم نے سیوریج کی لائن ڈلوائیں, اور پھر ہم نے اس کے بعد پانی کا ایشو ایک سارٹ آؤٹ کروایا, ٹھیک ہے. اور پھر ہم نے پورے علاقہ پہاڑ گنج میں UC9 میں جو ہمارے اپنی آبادی ہیں, جو جہاں پر UC9 ہے کمپلیٹ, اس میں ہم نے CC فلورنگ کروائی, ٹھیک ہے. اب ظاہر ہے کہ کافی عرصہ رہ گیا اور دوبارہ مینٹیننس کا کام اس میں نہیں ہونا جو کہ ہونا چاہیے تھا, تو وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہیں. اب آپ نے ریسنٹلی دیکھا بھی, آئے ہیں برسات آئی تو پورا علاقہ کچھ جو نشیبی علاقے گلیاں تھیں وہ نشیب میں آ گئی ہیں, گٹر لائن ابل رہی ہیں. تو ہم نے بیچ میں کوشش کی ہے کہ ایک گلی آپ نے دیکھی ہوگی لاسٹ سینٹ اگسٹین چرچ والی, جو بہت بڑی گلی ہے, جو کہ 3-4 بڑی گلیاں ہیں, وہ ہم نے اس کو ہم نے وہاں پر سیوریج کا ایشو سارٹ آؤٹ کروا دیا ہے. آپ وزٹ بھی کیا ہوگا لاسٹ آپ نے. پلس یہ کہ کچھ ہم نے درمیان والی جو مین گلی ہے جو کہ مین بازار کو لگتی ہے, ہمارے بازار کو اس کو کوٹ کہتے ہیں, اس میں سے ایک گلی لنک کرتی ہے, اس کو ہم نے پوری سولنگ کروا دی اس کو. پلس یہ کہ ہم نے ایک اور جو مین بازار کو گلی لگتی ہے سینٹ اگسٹین سے راستے کا آتا ہے چرچ کو بڑے, وہاں ہم نے سولنگ کروا دی ہے. وہاں ان کچھ گلیوں میں نہ پانی کا مسئلہ ہے, سیوریج کا پانی بھی آتا ہے, جب آتا ہے تو جو پانی کے آتا ہی نہیں یہاں پر, کیونکہ جو موجودہ ہمارے سابقہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ناظم بیٹھے ہوئے تھے, وہ پانی علاقے کو دینے کے لیے راضی نہیں ہیں. مہینے کے بعد پانی دیتے ہیں اور 1.5 گھنٹہ کا دیتے ہیں, وہ بھی نہیں دیتے, اور کبھی 1 گھنٹہ بھی نہیں دیتے. تو یہ مسئلے مسائل چل رہے ہیں, اس پہ بھی ہماری بات چیت چل رہی ہے. ہم نے اس علاقے کو پکا کروا دیا ہے, سولنگ کروا دی ہے. اب ماشاءاللہ سے وہاں بارش بھی آ جائے تو نشیب بھی نہیں ہوتا اور لوگ بھی خوش ہیں وہاں پر. جی زبیر صاحب, آپ ہمیں یہ بتائیں گے کہ کل جب آپ خدا کرے آپ الیکٹ ہو جاتے ہیں تو آپ نے کیا سوچا ہے اپنے علاقے کے جو خاص کچھ, ہر علاقہ کے کچھ خاص پرابلمز ہوتے ہیں جو بیسک پرابلمز ہوتے ہیں, کیونکہ پرابلمز تو اس وقت زندگی میں وہ ہر جگہ پہ ہیں, لیکن کچھ خاص ایسے جو پرابلم آپ نے سالو کرنے کا آپ کے پلان میں ہے کہ یہ کام آپ الیکٹ ہو کے یہ کام آپ نے ضرور کرنا ہے, یہ آپ کی فرسٹ پرائرٹی ہوگی, ان کے بارے میں کچھ بتائیے گا. سب سے پہلے تو میں ظاہر انشاءاللہ جیسے میں آ جاتا ہوں, خدا رحم فرمائے گا تو انشاءاللہ آ جائیں گے, تو میں اپنے علاقے کے لیے فلاح بہبود کا بہت کام کرنا ہے جو کہ میرے پلان میں ہے. اور میں اپنے UC9 کو ڈسٹرکٹ سینٹر کی اور کوشش پوری کریں گے, پورے کراچی کے ایک ماڈل UC بنائیں گے, ٹھیک ہے. جو بھی یہاں آئیں گے اس کو ایز اے ماڈل لے کے اور اپنے علاقے میں جا کے باقی لوگ بھی اسی طرح ہی کام کریں گے. کوشش یہ باقی خدا کی مرضی ہے, ٹھیک ہے. اور باقی رہی یہاں پر میں ساتھ مل کے کام کر رہا ہوں. میڈک اسکول آف نرسنگ ہے, میڈک اسکول آف اکیڈمیکل ایجوکیشن ہے جس کو ڈاکٹر شہزاد وکٹر ہیں جو کہ لیڈ کر رہے ہیں. ان کے ساتھ ہم کام مل کے کر رہے ہیں, بچوں کے ایجوکیشن کے لیے کام کر رہے ہیں ہم لوگ. وہ بچے جو کہ افورڈ نہیں کر سکتے, جو کہ مسلسل اسکول نہیں جا سکتے, ان کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں کہ وہ کچھ وقت یہاں آ کے بیٹھیں, اسٹڈی کریں, ہم ان کو ایگزام شروع کروائیں گے, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہم ان بچوں کے لیے جو کہ بالکل ہی نہیں افورڈ کر سکتے ان کے لیے ہم رہائش کا بھی کوشش کر رہے معاملات ہو جائیں. پلس یہ کہ منشیات ایک بڑا مسئلہ ہے نیو جنریشن میں جو کہ اس وقت پھیلا ہوا ہے, ہم اس پر بھی کام کر رہے ہیں. ہماری کچھ اداروں سے بات چیت چل رہی ہے, انشاءاللہ اگر آ جائیں گے تو ہم اس کو لوپ میں پورا لے کے اس پر کام کریں گے. تھینک یو. بہت شکریہ زبیر صاحب, آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. میں شکر گزار ہوں اسپیشلی BTL کا اور BTL ٹیم کا,
سسٹر رخسانہ کا، ان کی ٹیم کا، اور روہیل کا، جو کہ اتنی دور سے آئے اور اپنے لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں، مختلف کمیونٹیز میں جا رہے ہیں، مختلف ایریاز میں جا رہے ہیں اور سماجی کام کر رہے ہیں، والنٹری کام کر رہے ہیں. کوئی پیسے کا، کوئی ان کو اس کا ریوارڈ بھی نہیں ملتا. تو یہ اپنی کمیونٹی کے لیے یہ بھی کام کر رہے ہیں. ان کے شکر گزار ہیں ہم لوگ، اور شکر گزار ہیں ہم اپنا میڈیک اسکول کا، جو کہ ہمیں یہ پلیس دی انہوں نے اور اپنے ساتھ مل کام کرنے کا موقع دیا. اللہ گاڈ بلیس یو BTL، گاڈ بلیس یو ٹیم. تھینک یو سو مچ زبیر صاحب، آپ کا بہت شکریہ.